آزادی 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 گلگت بلتستان کے تمام اضلاع سمیت ضلع دیامرم یوم یکجہتی کشمیر بھرپور جوش و خروش سے منانے کے لیے تمام تر تیاریاں ڈسٹرکٹ اینڈ ڈویژنل انتظامیہ نے مکمل کر چکی ہے۔ آج ہم مقامی اطلاعات گلگت بلتستان کی جانب سے یوم یکجہتی کشمیر کی اسپیشل کوریج کے لیے جائیں گے۔ آپ ہمارے تحریک آزادی جاری ہے اور بھارت پر یہ باری ہے، تحریک آزادی جاری ہے اور بھارت پر یہ باری ہے، اب ہند کی ہوگی بربادی، اب ہند کی ہوگی بربادی، اب ہند کی ہوگی بربادی، جھیلے ہیں لاکھوں ظلم ستم ماں نے لال گوائے ہیں، جھیلے ہیں لاکھوں ظلم ستم ماں نے لال گوائے ہیں، چونکہ بہا کے دریا ہم آزادی لینے آئے ہیں، ہے عزم ہمارا فولادی، ہے عزم ہمارا فولادی، ہے عزم ہمارا فولادی، چودہ کے خون کی تابالی ایک روز افق پہ چمکے گی، چودہ کے خون کی تابالی ایک روز افق پہ چمکے گی، آزادی کی فون خوشبو سے دھرتی پیاری مہکے گی۔